PR टीम भी अपना काम कर रही है बेहतरीन तरीके से। उसे कनेक्टेड रूट्स हैं, उसमें इंशाल्लाह हम एक क्वालिटी ट्रांसपोर्ट के लिए तरफ जा रहे हैं। शुरू कर दी थी, एक और रूट हमने आज शुरू किया है इंशाल्लाह। इसके अलावा मजीद जो रूट्स हैं जो लिंक करते हैं PRT और एरियाज को, उन पे भी इंशाल्लाह क्वालिटी ट्रांसपोर्ट इंशाल्लाह इस तरह हम लोगों को सस्ती और क्वालिटी ट्रांसपोर्ट मुहैया करेंगे। वज़ीर साहब ये बताएं, वफाकी हुकूमत की जानिब से खैबर पख्तूनख्वा के मेगा प्रोजेक्ट्स पर कट लगा दिया गया है, ये ही नहीं है कि अवाम को महरूम रखा जा रहा है? कमजोरी तो मैं नहीं कहूँगा, मैं कहूँगा कमजोरी है ये कमजोरी है इनकी। और इनका ये ख्याल है कि पख्तूनख्वा के लोग अपना हक नहीं ले सकते या जो नुमाइंदे उन्होंने चुने हैं वो उनका हक नहीं ला सकते, तो इनकी भूल है। मैं पहले भी वार्निंग दे चुका हूँ, दोबारा वार्निंग दे रहा हूँ। ये प्रोजेक्ट्स हमारे प्रोजेक्ट्स हैं, हमारे सूबे का ये हक है, हमारी आवाम का ये हक है। और इनकी कटौती करके अगर ये समझते हैं कि ये जिन कंधों पे सवार हैं तो उन कंधों से उतार के नीचे फेंक के इनको घर भेजना हमारे लिए कोई मसला नहीं है। ये अगर इन चीज़ों को ठीक नहीं करेंगे और इनको जो इन्होंने अपनी तरफ से कटौती की है और ये इनको ड्रॉप किया है, अगर इनको इन्होंने बहाल ना किया तो फिर दमादम मस्कर अंदर से तैयार हो जाएंगे। सर आपने भी एहतजाज का ऐलान किया था, तो उस हवाले से कोई तैयारियाँ हो रही हैं या नहीं? हमारी तैयारी तो हर वक्त मुकम्मल है माशाल्लाह। हमारा इतना मैंडेट है कि हमने सिर्फ आवाज़ लगानी है और आवाम तैयार है इंशाल्लाह। अपना ये मोटरवे है, मोटरवे के बाद सवाबी है, और ये सवाबी पहले भी आप देख चुके हैं। ये सवाबी और उधर भी खान वाली साइड, लकी वाली साइड, साउथ वाली साइड से वकला है, तो एक दो जगह हैं वहाँ पे पहले तो फिर भी थोड़ा बहुत मुज़ाहमत इन्होंने जो की, तो वो चूँकि कहते हैं ना वो सवार होता है ना, घोड़े पहले तो सवारी करता है तो ज़रा वो उसको आइडिया नहीं होता बहुत चीज़ों का, लेकिन ये दफ़ा जब वो सवारी कर लेता है फिर उसको घोड़े का भी अंदाज़ा हो जाता है और सवारी का भी अंदाज़ा हो जाता है। तो अब तो हमारे लोग सवार बने हुए हैं, घुड़सवार बने हुए हैं, तो ये जो रास्ते में अगर आएंगे तो फिर जिन कंधों पे सवार हैं उन कंधों से नीचे पहले इनको गिराएंगे और उसके बाद घर भेजेंगे। वैसे भी इनसे हुकूमत चलनी नहीं है, बजट तक ये पेश कर नहीं पा रहे, मुल्क का दिवाली इन्होंने निकाल दी है। तो अब ये बहाने ही ढूंढ रहे हैं कि हमें सियासी शहीद बनाया जाए, तो हम सियासी शहीद नहीं बनाएंगे, हम धक्के दे के मुर्दार करेंगे इनको। अच्छा सर, ये बताएं कि क्या मुहाजराई से इस सूबे को चलाया जा सकता है? देखिए मुहाजराई नहीं है, ये अपना हक है और मुहाजराई की तरफ तो ये लेके जा रहे हैं। अगर हक नहीं दोगे, हमारे वाजिबात भी नहीं दे रहे हो, हमारा जो रूटीन का जो हमारा अपना हक है, हमारा NFT शेयर है, हमारा मर्जर डिस्ट्रिक्ट के साथ जो कमिटमेंट है, वो सारी चीज़ें ये नहीं करेंगे और फिर ये कहेंगे कि जी सूबा चलाना हमारे लिए कोई मसला नहीं है। इंशाल्लाह हम अपना सूबा चला भी रहे हैं, बेहतरीन से तरीके से चला रहे हैं, हमारा बजट भी हो गया है, हमारी साथ डेवलपमेंट भी शुरू हो गई है, हमारा फ्लाई बजट है, हमने आवाम को टैक्स में रिलीफ भी दिया है, हम आवाम को भी रिलीफ देंगे इंशाल्लाह, अपने काम भी जारी रखेंगे और साथ साथ जो वाजिबात हैं वो भी मांगते हैं और इनसे बेसिकली मुल्क नहीं चल रहा। लेकिन ये आप देखें कि इमरान खान के टाइम में इन्हीं वसाइल के साथ बिजली का क्या रेट था, 16 रुपये, आज 65 रुपये से महंगी करके लोगों को नहीं मिल रही। पैसा कहाँ जा रहा है? पेट्रोल को देख लें, दुनिया में महंगा था, हम सस्ता दे रहे थे, दुनिया में सस्ता हो गया है, ये इतना महंगा करने के बाद पैसा कहाँ जा रहा है? गैस को देख लें, इतनी महंगी करने का पैसा कहाँ जा रहा है? तो ये नायल हैं, मुल्क को यहाँ तक लाने वाले भी यही हैं। तो फिर रिजीम चेंज के बाद साजिश के तहत इमरान खान की हुकूमत गिराई गई, उसके बाद जो हरकत इन्होंने की है और मुल्क का हाल किया है, इंशाल्लाह बहुत जल्द इमरान खान ही आएगा और मुल्क को दोबारा इमरान से निकाल के एक वो पाकिस्तान कि जो पाकिस्तान है असल में, इंशाल्लाह वो पाकिस्तान हम बनाएंगे। अली साहब, आप मुसलसल सूबाई हुकूक की बात कर रहे हैं, लेकिन ये कहा जा रहा है कि आपका अंदाज बड़ा जारहाना है। दूसरी जानिब गवर्नर साहब का जो रवैया है आपकी तरफ, वो इंतहाई लीनियंट है। गवर्नर की हैसियत क्या है? तो बेहतर काम की बात करो यार। और वो कहते हैं कि गंडापुर साहब के साथ मेरी रिश्तेदारी भी है। किसकी रिश्तेदारी है? गवर्नर साहब कहते हैं तुम खुद चोर हो, तुम्हारा लीडर चोर है, रिश्तेदारी भाड़ में जाए। मेरी एक पार्टी है, मेरी पार्टी मेरी रिश्तेदार है, मेरी ऐसे किसी बड़े से रिश्तेदारी नहीं है कि जो चोरों के फॉलो करते हैं और खुद चोर हो। मैं रिश्तेदारी कौन ही नहीं करता हूँ। बाकी वो लिमिट से बार बार निकलता है, वो बार बार मेरा नाम इसलिए लेता है कि मैं उसका नाम लूँ और वो थोड़ा सा टिकटॉक पे आ जाए। और लानती इंसान, तेरा काम क्या है? तू बार बार वज़ीर आला कर रहा है, तेरी हैसियत क्या है? अभी तुझे हाउस से निकाल के बाहर रोड में फेंक दूंगा, ये तेरी हैसियत है? इस तरह तू बड़ी बड़ी बातें कर रहा था, अब तू घुस के दिखा के भी हाउस में वहाँ से निकाला है। मैं इज्जत के लिए, एक सिस्टम के लिए बर्दाश्त कर रहा हूँ। रोजाना बैठ के 9 मई का मुल्ज़िम, वो तेरे बाप का काम है 9 मई पे। तू मुद्दई भी बना हुआ है, तू जो है गवाह भी बना हुआ है, तू जज बना हुआ है। तू कौन है 9 मई पे ना लेने वाला? तू गवर्नर आदमी है, कौन हाउस पे रहे, उन्हें गाड़ियाँ भी बंद कर दूंगा, पेट्रोल भी बंद कर दूंगा, तेरा खाना पीना भी बंद कर दूंगा। तू बैठा होगा रोड के ऊपर, शर्म नहीं आती इनको? खान साहब को रिलीफ मिल रहा है अदालतों से, क्या कहेंगे इस बारे में? मुस्तकबिल क्या आप देख रहे हैं? सारे जेली पर्चे हैं, साबित हो गए हैं और हम हिसाब लेंगे इस बात का कि वो साइफर केस जो हम कह रहे थे कुछ नहीं है, उस पर खान साहब को इतना अरसा आपने जेल में रखा है। ये कोई मजाक बना हुआ है कि आप जेल में डाल लोगे, साबित नहीं कर सकोगे, उसके बाद आप आराम से बैठ के हम बरी हो जाएंगे, हम छोड़ देंगे। शुक्रिया, ठीक करना है इंशाल्लाह।
نظام کو ٹھیک کریں گے. اور باقی یہ جو کچھ لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں میں ان کو وارننگ دے رہا ہوں. میں اس شخص کو سمجھتا نہیں ہوں, اس گورنر کو اس کی اہلیت ہے کہ میں اس کا نام لوں. اتنے دنوں سے میں برداشت کر رہا ہوں, بار بار آتا ہے, پھر کبھی ایک بات کبھی دوسری بات. اپنی اوقات میں رہو بھائی. تیری اوقات یہ ہے کہ تو ہم تینوں بھائیوں سے ہارا ہوا ہے. یہ تیری پولیٹیکل حیثیت ہے. اور تیرا لیڈر بھی میں جانتا ہوں, اور تیرے لیڈر کا جو تمہارا وہ چیئرمین بنا ہوا ہے. پھر میں نے کھاتے کھولے نا, وصیتیں بتائیں, منہ دکھانے کے نہیں رہو گے. جاؤ پہلے بلاول سے پوچھو کہ بلاول تم جو آکسفورڈ میں تم نے لیا تھا ایڈمیشن, کس بنیاد پہ لیا تھا. یہ پوری قوم کو بتا رہا ہوں کہ بلاول سے یہ سوال میڈیا ضرور کرے کہ وزیر اعلیٰ پختونخوا کہہ رہا ہے کہ تم نے ایک ایڈمیشن لیا تھا آکسفورڈ میں, کس بنیاد پہ لیا تھا وہ بتاؤ. فارم دکھاؤ, اس فارم پہ قوم کو پتہ چلے گا کہ یہ ہے کیا ہے, کہ ہی ہے کہ کیا ہے. تھینک یو. پی آر ٹیم بھی کام کر رہی ہے بہترین طریقے سے. انشاءاللہ ہم ایک کوالٹی ٹرانسپورٹ کے لیے جا رہے ہیں. ایک اور روٹ ہم نے بیاہ شروع کیا ہے انشاءاللہ. اس کے علاوہ مزید جو روٹس ہیں جو لنک کرتے ہیں پی آر ٹی اور ایریاز کو, ان پہ بھی انشاءاللہ کوالٹی ٹرانسپورٹ انشاءاللہ اس طرح ہم لوگوں کو سستی اور کوالٹی ٹرانسپورٹ مہیا کریں گے. وزیر اعظم صاحب یہ بتائیں, وفاقی حکومت کی جانب سے خیبر پختونخوا کے میگا پروجیکٹس پر کٹ لگا دیا گیا ہے. یہ ظریفی نہیں ہے کہ عوام کو محروم رکھا جا رہا ہے. سسٹم ظریفی تو میں نہیں کہوں گا, میں کہوں گا کم ظرفی ہے. یہ کم ظرفی ہے ان کی. اور ان کا یہ خیال ہے کہ پختونخوا کے لوگ اپنا حق نہیں لے سکتے, یا جو نمائندے انہوں نے چنے ہیں وہ حق نہیں لا سکتے. تو ان کی بھول ہے. میں پہلے بھی وارننگ دے چکا ہوں, دوبارہ وارننگ دے رہا ہوں. یہ پروجیکٹس ہمارے پروجیکٹس ہیں, ہمارے صوبے کا یہ حق ہے, ہماری عوام کا یہ حق ہے. اور ان کی کٹوتی کر کے اگر یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جن کندھوں پہ سوار ہیں تو ان کندھوں سے اتار کے نیچے پھینک کے ان کو گھر بھیجنا ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے. یہ اگر ان چیزوں کو ٹھیک نہیں کریں گے اور ان کو جو انہوں نے اپنی طرف سے کٹوتی کی ہے اور یہ ان کو ڈراپ کیا ہے, اگر ان کو انہوں نے بحال نہ کیا تو پھر دمادم مس کر اندر سے تیار ہو جائیں گے. سر آپ نے بھی احتجاج کا اعلان کیا تھا, تو اس حوالے سے کوئی تیاریاں ہو رہی ہیں یا نہیں؟ ہماری تیاری تو ہر وقت مکمل ہے ماشاءاللہ. ہمارا اتنا مینڈیٹ ہے کہ ہم نے صرف آواز لگانی ہے اور عوام تیار ہے انشاءاللہ. اپنا یہ موٹر وے ہے, موٹر وے کے بعد ثوابی ہے, اور یہ ثوابی پہلے بھی آپ دیکھ چکے ہیں. یہ ثوابی اور ادھر بھی خان والی سائڈ, لکی والی سائڈ, ساؤتھ والی سائڈ سے وکلا ہے. تو ایک دو جگہ ہیں وہاں پہ پہلے تو پھر بھی تھوڑا بہت مزاحمت انہوں نے جو کی, تو وہ چونکہ کہتے ہیں نا وہ سوار ہوتا ہے نا, جو گھوڑے پہلے تو سواری کرتا ہے تو ذرا وہ اس کو آئیڈیا نہیں ہوتا بہت چیزوں کا. لیکن یہ تو وجہ وہ سواری کر لیتا ہے, پھر اس کو گھوڑے کا بھی اندازہ ہو جاتا ہے اور سواری کا بھی اندازہ ہو جاتا ہے. تو اب تو ہمارے لوگ سوار بنے ہوئے ہیں, گھڑ سوار بنے ہوئے ہیں. تو یہ جو راستے میں اگر آئیں گے تو پھر جن کندھوں پہ سوار ہیں ان کندھوں سے نیچے پہلے ان کو گرائیں گے اور اس پر گھر بھیجیں گے. ویسے بھی ان سے حکومت چلنی نہیں ہے, بجٹ تک یہ پیش کر نہیں پا رہے, ملک کا دیوالی انہوں نے نکال دیا ہے. تو اب یہ بہانے ہی ڈھونڈ رہے ہیں کہ ہمیں سیاسی شہید بنایا جائے. تو ہم سیاسی شہید نہیں بنائیں گے, ہم دھکے دے کے مردار کریں گے ان کو. اچھا سر یہ بتائیں کہ کیا محاذ آرائی سے اس صوبے کو چلایا جا سکتا ہے؟ دیکھیں محاذ آرائی نہیں ہے, یہ اپنا حق ہے, اور محاذ آرائی کی طرف تو یہ لے کے جا رہے ہیں. اگر حق نہیں دو گے, ہمارے واجبات بھی نہیں دے رہے ہو, ہمارا جو روٹین کا جو ہمارا اپنا حق ہے, ہمارا NFC شیئر ہے, ہمارا مرجر ڈسٹرکٹ کے ساتھ جو کمٹمنٹ ہے, وہ ساری چیزیں یہ نہیں کریں گے اور پھر یہ کہیں گے کہ جی صوبہ چلانا ہمارے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہے. انشاءاللہ ہم اپنا صوبہ چلا بھی رہے ہیں, بہترین سے طریقے سے چلا رہے ہیں. ہمارا بجٹ بھی ہو گیا ہے, ہماری ساتھ ڈیولپمنٹ بھی شروع ہو گئی ہے, ہمارا فلائی بجٹ ہے, ہم نے عوام کو ٹیکس میں ریلیف بھی دیا ہے, ہم عوام کو بھی ریلیف دیں گے انشاءاللہ. اپنے کام بھی جاری رکھیں گے اور ساتھ ساتھ جو واجبات ہیں وہ بھی مانگتے ہیں, اور ان سے بیسیکلی ملک نہیں چل رہا. لیکن یہ آپ دیکھیں کہ عمران خان کے ٹائم میں انہی وسائل کے ساتھ بجلی کا کیا ریٹ تھا, 16 روپے. آج 65 روپے سے مہنگی کر کے لوگوں کو نہیں مل رہی. پیسہ کہاں جا رہا ہے؟ پیٹرول کو دیکھ لیں, دنیا میں مہنگا تھا, ہم سستا دے رہے تھے, دنیا میں سستا ہو گیا ہے. یہ اتنا مہنگا کرنے کے بعد پیسہ کہاں جا رہا ہے؟ گیس کو دیکھ لیں, اتنی مہنگی کرنے کا پیسہ کہاں جا رہا ہے؟ تو یہ نااہل ہیں, ملک کو یہاں تک لانے والے بھی یہی ہیں. تو پھر رجیم چینج کے بعد سازش کے تحت عمران خان کی حکومت گرائی گئی, اس کے بعد جو حرکت انہوں نے کی ہے اور ملک کا حال کیا ہے, انشاءاللہ بہت جلد عمران خان ہی آئے گا اور ملک کو دوبارہ اس راز سے نکال کے ایک وہ پاکستان کہ جو پاکستان ہے اصل میں, انشاءاللہ وہ پاکستان ہم بنائیں گے. علی صاحب آپ مسلسل صوبائی حقوق کی بات کر رہے ہیں, لیکن یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کا انداز بڑا جارحانہ ہے. دوسری جانب گورنر صاحب کا جو رویہ ہے آپ کی طرف وہ انتہائی لینینٹ ہے. گورنر کی حیثیت کیا ہے؟ تو بہتر کام کی بات کرو یار. اور وہ کہتے ہیں کہ گنڈاپور صاحب کے ساتھ میری رشتہ داری بھی ہے. کس کی رشتہ داری ہے؟ گورنر صاحب کہتے ہیں تم خود چور ہو, تمہارا لیڈر چور ہے, رشتہ داری بھاڑ میں جائے. میری ایک پارٹی ہے, میری پارٹی میری رشتہ دار ہے. میری ایسے کسی بڑے سے رشتہ داری نہیں ہے کہ جو چوروں کے فالو کرتے ہیں اور خود چور ہو. میں رشتہ داری کون ہی نہیں کرتا ہوں. باقی وہ لمٹ سے بار بار نکلتا ہے, وہ بار بار میرا نام اس لیے لیتا ہے کہ میں اس کا نام لوں اور وہ تھوڑا سا ٹک ٹاک پہ آ جائے. اور لانتی انسان تیرا کام کیا ہے؟ تو بار بار وزیر اعلیٰ کر رہا ہے, تیری حیثیت کیا ہے؟
ابھی تجھے گورنر سے نکال کے باہر روڈ میں پھینک دوں گا, یہ تیری حیثیت ہے. اس طرح تو بڑی بڑی باتیں کر رہا تھا, اب تو گھس کے دکھا کے پیا اس میں, وہاں سے نکالا ہے. میں عزت کے لیے, ایک سسٹم کے لیے برداشت کر رہا ہوں روزانہ بیٹھ کے 9 مئی کا ملزم. وہ تیرے باپ کا کام ہے 9 مئی پہ, تو مدعی بھی بنا ہوا ہے, تو جو ہے گواہ بھی بنا ہوا ہے, تو جج بنا ہوا ہے. تو کون ہے 9 مئی پہ نہ لینے والا؟ تو گورنر آدمی اپنے گورنر ہاؤس پہ رہے, انہیں گاڑیاں بھی بند کر دوں گا, پیٹرول بھی بند کر دوں گا, تیرا کھانا پینا بھی بند کر دوں گا. تو بیٹھا ہوگا روڈ کے اوپر, شرم نہیں آتی ان کو. خان صاحب کو ریلیف مل رہا ہے عدالتوں سے, کیا کہیں گے اس بارے میں, مستقبل کیا آپ دیکھ رہے ہیں؟ انشاءاللہ سارے جعلی پرچے ہیں, ثابت ہو گئے ہیں, اور ہم حساب لیں گے اس بات کا کہ وہ سائفر کیس جو ہم کہہ رہے تھے کچھ نہیں ہے, اس پہ خان صاحب کو اتنا عرصہ آپ نے جیل میں رکھا ہے. یہ کوئی مذاق بنا ہوا ہے کہ آپ جیل میں ڈال لو گے, ثابت نہیں کر سکو گے, اور اس کے بعد آپ آرام سے بیٹھ کے جی ہم بری ہو جائیں گے, ہم چھوڑ دیں گے. شکریہ ناظرین، نظام سوال ہم نے کے ٹھیک کرنا ہے.